السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأنك أكثرهم فاسقون. قل هل نبئكم بشر من ذلك مطلوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. سورة المائدة کی آیت 60 اور 61 ہیں. اس کا سارا ترجمہ یہ ہے, تو کہہ دے اے اہل کتاب کیا تم ہم پر محض اس لیے تان کرتے ہو کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے اور اس پر جو ہماری طرف اتارا گیا اور جو ہم سے پہلے اتارا گیا تھا, اور حق یہ ہے کہ تم میں سے اکثر بدکار لوگ ہیں. تو کہہ دے کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ بدتر چیز کی خبر دوں جو تمہارے لیے اللہ کے پاس بطور جزا ہے. وہ جس پر اللہ نے لعنت کی اس پر غضبناک ہوا اور ان میں سے بعض کو بندر اور سور بنا دیا جبکہ انہوں نے شیطان کی عبادت کی. یہی لوگ مرتبہ کے لحاظ سے سب سے بدتر اور سیدھی لحاظ سے سب سے زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں. اسی تعلق میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث بخاری کتاب العلم میں درج ہے. حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ علم کو لوگوں سے یکدم نہیں چھینے گا بلکہ عالموں کی وفات کے ذریعے علم ختم ہوگا. جب کوئی عالم نہیں رہے گا تو لوگ انتہائی جاہل اشخاص کو اپنا سردار بنا لیں گے اور ان سے جا کر مسائل پوچھیں گے اور بغیر علم کے فتوے دیں گے, بس خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. ایک اور حدیث اسی تعلق میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان قریب ایسا زمانہ آئے گا کہ نام کے سوا اسلام کا کچھ باقی نہیں رہے گا, الفاظ کے سوا قرآن کا کچھ باقی نہیں رہے گا. اس زمانے کے لوگوں کی مسجدیں بظاہر تو آباد نظر آئیں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی. ان کے علماء آسمان کے نیچے بسنے والی سب مخلوق میں سے بدترین مخلوق ہوں گے, ان میں سے ہی فتنے اٹھیں گے اور ان میں ہی لوٹ جائیں گے.
اسی تعلق میں ایک حدیث اسد الغابہ پہلی گئی ہے. حضرت ثعلبہ بحرانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب دنیا سے علم چھین لیا جائے گا یہاں تک کہ علم و ہدایت اور عقل و فہم کی کوئی بات انہیں سمجھائی نہ دے گی. صحابہ نے عرض کیا حضور علم کس طرح ختم ہو جائے گا جبکہ اللہ کی کتاب ہمیں موجود ہے اور ہم اسے آگے اپنی اولادوں کو پڑھائیں گے. اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تورات اور انجیل یہودیوں اور عیسائیوں کے پاس موجود نہیں؟ لیکن وہ انہیں کیا فائدہ پہنچا رہی ہے؟ ان احادیث سے قرآن کریم کی جو آیات میں نے تلاوت کی ہیں ان کی روشنی میں قطعی طور پر معلوم ہوتا ہے کہ فی زمانہ حقیقت میں وہ سچے عالم جو جن کی تعریف یہ ہے کہ وہ خدا سے ڈرتے رہتے ہیں اور خدا کے حضور عرضی کرنے والے ہیں وہ اس دنیا سے اٹھ چکے ہیں. اب جو کچھ باقی رہ گیا ہے وہ آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہیں. اور قرآن کریم میں یہ جو فرمایا گیا کہ سور اور بندر, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سچ مچ کے سور یا بندر بن گئے تھے. بعض عجیب مفسرین نے تو عجیب و غریب روایتیں بھی بھر رکھی ہیں کہ ایک بستی کے اندر وہ بند تھے, سارے سور اور بندر بنے ہوئے تھے اس زمانے کے مولوی. تو ان کو سمجھ نہیں آئی کہ ایک سور اور بندر بننے سے مراد کیا ہے. اصل میں سور کھیتوں کو اجاڑنے کا کام کرتا ہے, اور بھی غلاظتیں اس کے ساتھ منسوب ہوتی ہیں, اور بندر محض نقالی کرتا ہے, قرآن اچھی کر لے گا, زبان سے قرآن کریم کی تلاوت کرے گا مگر محض نقالی ہے, اس کے دل میں ایک شوشہ بھی قرآن کا نہیں جاتا. اسی تعلق میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت پر ایک زمانہ اضطراب اور انتشار کا آئے گا, لوگ اپنے علماء کے پاس رہنمائی کی امید سے جائیں گے جیسے آج کل جاتے ہیں, تو انہیں بندروں اور سوروں کی طرح پائیں گے. یہاں کی طرح کے ساتھ بات واضح فرما دی کہ وہ بندر اور سور سچ مچ کے نہیں بنے ہوں گے مگر سوروں والی صفات ان کے اندر ہوں گی اور بندروں کی طرح نقالی کریں گے لیکن حقیقت میں قرآن ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوگا. اس تعلق میں مختصر سی ایک دلچسپ بات آپ کو سنانا چاہتا ہوں. رسالہ تکبیر جو جھوٹ کی اشاعت میں نمبر ایک پر ہے, اس نے تخت ہزارے میں کیوں قادیانیوں کا شور شر ہوا اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ دراصل قادیانیوں کی شرارت تھی اور اس کی وجہ ایک خاص بیان کی گئی ہے. وہ شرارت تخت ہزارے میں کیوں ہوئی اور کہیں کیوں نہ ہوئی, حالانکہ اور جگہ بھی ہوئی ہیں, لیکن یہاں تو یہ لکھتے ہیں کہ مضمون کے آغاز میں لکھا ہے تخت ہزارہ اس حوالے سے بھی اہم ہے. ذرا غور سے سن لیں اس بات کو. تخت ہزارہ اس حوالے سے بھی اہم ہے کہ مرزا طاہر کی شادی بھی اسی گاؤں میں ہوئی ہے. اب یہ ہوتا ہے چار میں ہنسنے کے روئے, بڑا ہی ظاہر مولوی ہے اور بڑا سخت جھوٹا, کذب تو اس پہ ختم ہے, اس سے بعد کذب کا بیان ہی نہیں رہے ممکن. پنجابی میں کہے جتنا جھوٹ بول رہا, تو یہی ان کا حال ہے, جتنا بھی جھوٹ بول رہے ہیں ان کے لیے کم ہے. پھر نور مرار صاحب لکھتے ہیں کہ گاؤں کے مسلمانوں نے ایک احتجاجی جلوس نکالا, اطہر شاہ جلوس میں پیش تھا. جب یہ جلوس قادیانیوں کی ایک عمارت کے سامنے سے گزرا تو کچھ قادیانی آگے بڑھے اور اطہر حسین شاہ کو گھسیٹتے ہوئے عمارت کے اندر لے گئے اور اسے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا. وہاں موجود مسلمان اور پولیس والے کچھ بھی نہ کر سکے. حقیقت یہ ہے کہ یہ مبینہ احتجاجی جلوس غم غصے سے ایم جی کے قتل و غارت کے نعرے لگاتے ہوئے پولیس کی حفاظت میں ایم جی کی مسجد کے محاصرے کے لیے نکلا ہوا تھا. ایسے بکھرے ہوئے جلوس کی قیادت کرنے والے لیڈر کو کچھ قادیانیوں کا گھسیٹ کر اندر لے جانا سراسر جھوٹ ہے, ہرگز کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا.
اور اس پر تشدد کرنا نہایت مزہ کا خیز بات ہے. اس تشدد کے بیان میں ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کی جو اتشا تھا اس کی زبان بھی کاٹ دی اور کان بھی کاٹ دیے. وہ اچھا والا بھاگا پھرتا بھی تو پورے کان موجود ہیں, زبان موجود ہے. ایک بار ربا اسٹیشن والے واقعے پر بھی یہی مشہور کیا تھا مولویوں نے, تاکہ دوستوں کو کثرت سے اشتعال ہو لوگوں کو یعنی, اور عوام الناس صرف این جی او کے ساتھ وہی سلوک کریں. تو اللہ تعالیٰ جس کو بچائے اس سے کون کچھ کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی حفاظت بھی جس حد تک ممکن ہے ان حالات میں, اللہ تعالیٰ پھر بھی کرتا ہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی حفاظت کے نتیجے میں کثرت سے این بھی بچے ہوئے ہیں. لیکن جو ان بدبختوں کے قابو آتے ہیں ان کے ساتھ بہت ہی ظالمانہ سلوک کرتے ہیں, اتنا زیادہ کہ آج سے پہلے کسی دوسری رجیم کے زمانے میں احمدیوں پر اتنے ظلم نہیں ہوئے اور ہو رہے ہیں جتنے اس جنرل صاحب کی رجیم میں ہو رہے ہیں. زبان سے کچھ کہتے ہیں, کرتے کچھ اور ہیں. اکانومی ٹھیک کرنے کے نام پر آ گئے فوج کو لے کے, اور اقتصادیات یعنی اکانومی کا ستیاناش کر دیا. اقتصادیات ڈکٹیٹر کے کہنے سے نہیں چلا کرتی, اقتصادیات کے اپنے قانون ہوتے ہیں. جب تک ان قانونوں کو درست نہیں کرو گے اس وقت تک اقتصادیات پہ جبر کرنا اقتصادیات کا بڑا غرق کرنے والی بات ہے. اور اس وقت پاکستان کا یہی حال ہے. اقتصادی لحاظ سے اتنا غریب کبھی بھی نہیں ہوا پاکستان جتنا اب ہو چکا ہے. جہاں تجارت ہی نہیں پنس سکتی وہاں غربت ہی پنتے گی. پھر بس یہ بات یاد رکھیں کہ ہم جو یہ کہتے ہیں کہ دعا کرو اللہ مزدم کل مزدم سائق ہوں تصیقہ, تو اپنے ملک کی ہمدردی میں کرتے ہیں. اگر ان کے بڑے بڑے شریر نہ پکڑے جائیں اور نہ مارے جائیں تو ملک کا تو بہت برا حال ہے, اور بھی زیادہ ہوگا. فتنہ فساد, ایک دوسرے سے لڑائیاں, ایک دوسرے کے قتل, چھوٹے چھوٹے بچوں پر ظلم, عورتوں اور بچوں کا اغوا ہونا, اور پھر ان پر بہت زیادتیاں کرنا, یعنی اتنی لمبی فہرست ہے کہ میں اسے بیان ہی نہیں کر سکتا, ناممکن ہے. آپ کبھی جنگ اخبار پر نظر ڈال لیا کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کچھ کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. اب ایک اور لطیفہ سن لیجیے. کچھ بزرگوں نے قادیانیوں سے بات کی کہ ہمیں اتھر شہنشاہ کی لاش دے دو. وہ زندہ جھنجھناتا پھرتا ہے, نہ کان بھی اس کے ہیں, آنکھیں بھی ہیں, زبان بھی ہے. وہ مولوی میں گڑا ہوا ہے وہاں, اس کو وہاں کا رہنے والا نہیں ہے. اتھر ہزارے کا اتھر شہنشاہ نہیں ہے. یہ دوسری جگہ سے مولویوں نے یہاں اس کو تخت ہزارے کی زمین میں گڑا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اتھر شہنشاہ کی لاش ہی دے دو تو ہم چلے جائیں گے, لیکن قادیانیوں نے صاف انکار کر دیا. کیوں نہ انکار کر, لاش تھی ہی نہیں ان کے پاس اتر حسین کی, تو انکار کیوں نہ کرتے. اصل حقیقت اطہر شاہ وقوع کے روز اپنے ہم تماش نوجوانوں کی ٹولی بنا کر گاؤں میں پھرتا رہا اور احمدیوں کے خلاف اشتعال انگیز نعرے لگاتا رہا اور گالیاں اور مغلظات بکتا رہا, حتیٰ کہ احمدیوں کے گھروں کے دروازے پیٹ پیٹ کر انہیں باہر نکلنے کے لیے للکارتا اور دھمکیاں دیتا رہا. مگر احمدی اپنے گھروں کو بند کر کے اندر ہی رہے, سارا دن ہلڑ بازی اور نعرہ بازی سے اشتعال پھیلا کر ماحول کو بررنگیختہ کیا گیا. اور جب عشاء کا اندھیرا بڑھنے لگا تو اتھر شاہ مزید لڑکے اکٹھے کر کے مسجد احمدیہ کے دروازے پر پہنچا اور مسجد کا محاصرہ کر لیا. یہ سب لوگ لاٹھیوں اور کلہاڑیوں سے مسلح تھے, جبکہ احمدی نہتے تھے اور نماز کے لیے مسجد میں جمع تھے. اتھر شاہ اپنے حواریوں سمیت مسجد میں داخل ہو کر وہاں موجود چند احمدیوں سے الجھ پڑا. ان چند نہتے احمدیوں نے اپنے بچاؤ کی کوشش کی. اس دوران اتھر شاہ زخمی ہو گیا. فوراً ہی غیر احمدیوں کی مسجد سے حیران ہو گیا کہ اتھر شاہ کو احمدیوں نے قتل کر دیا. ایک طرف یہ اعلان ہوا, دوسری طرف آنند فانند سینکڑوں افراد اکٹھے ہو گئے جو کہ کلہاڑیوں, لاٹھیوں اور آتشی اسلحہ سے لیس تھے. انہوں نے مسجد میں موجود چند نہتے احمدیوں پر حملہ کر دیا.
وہاں موجود ہیں، جو پر اس طرح بہیمانہ اور صفاکانہ انداز سے تشدد کیا کہ چار احمدی تو موقع پر ہی شہید ہو گئے، جبکہ ایک 15 سالہ نوجوان ہسپتال جا کر شہید ہوا. ان معصوم احمدیوں کو پہلے بے دردی سے زد و کوب کیا گیا، پھر ان کی گردنوں پر کلہاڑیاں ماری گئیں، پھر کلہاڑیوں سے ان کے چہرے مسخ کیے گئے، لیکن انسانوں کے روپ میں ان درندوں کی وحشت و بربریت کی حوث پھر بھی پوری نہ ہوئی. چنانچہ ان 5 شہید ہونے والوں میں سے کچھ جب اپنی جان بچانے کے لیے مسجد کی چھت پر چڑھ گئے تو ان درندوں نے ان کا پیچھا کیا اور چھت پر چڑھ کر ان کو ہلاک کیا، اور پھر ان کی لاشوں کو گھسیٹتے ہوئے انہیں چھت پر سے نیچے گلی میں پھینک دیا. جیسا کہ گزرنے والا میں ایسا ہی واقعہ گزر چکا ہے. اور مسجد کو آگ لگا دی. حملہ آوروں کے ساتھ ان کی تائید کے لیے پوری طرح مسلح پولیس موجود تھی، جس کی شہ پر اور جس کی تائید سے یہ کاروائی کی جا رہی تھی. احمدیوں نے حملہ کے خطرے کے وقت فون پر پولیس کو اطلاع دی، مگر کوئی مدد کو نہ پہنچا، بلکہ پولیس نے اس وقت کاروائی شروع کی جب 5 احمدی ظلم و بربریت کی بھینٹ چڑھ چکے تھے. پھر انہوں نے اپنی طرف سے پکڑ دھکے شروع کی. ان شہداء کے نام یہ ہیں: مکرم محمد عارف صاحب، مکرم محمد اسکر صاحب، مکرم ماسٹر ناصر احمد صاحب، مکرم مبارک احمد صاحب، مکرم مدثر احمد صاحب. ان کے علاوہ زخمی ہونے والے جو بہت شدید زخمی ہوئے، ان میں مکرم وسیع احمد صاحب اور خالد احمد صاحب بھی شامل ہیں. اب ایک اور بھی بہانہ بنایا گیا ہے کہ لڑائی کیوں ہوئی. اس گاؤں کے قادیانی مسلمانوں کی نسبت مالدار ہیں، زمیندار اور بااثر ہیں، اس لیے گاؤں میں تناؤ کی کیفیت رہتی تھی. اب کسی کے مال سے جلنے کا کہاں سے ان کو ملا ہوا ہے؟ اگر احمدی مالدار تھے تو مال سے تو وہاں کی پولیس خریدی جا سکتی ہے، کبھی ہو نہیں سکتا تھا کہ پولیس ان کی رفتاری کرتی. جھوٹ پر جھوٹ کا پلنگا. یہ بھی لکھا ہے کہ قادیانیوں نے طاقت کے بل بوتے پر سرکاری اراضی پر بھی قبضہ کیا ہوا ہے. ابھی کون سی سرکاری اراضی پر پاکستان نے اپنی طاقت کے بل بوتے پر قبضہ کیا ہے؟ اس کی مطلب سن لیجئے. طاقت کے بل بوتے پر قبضے کی حقیقت یہ ہے کہ مسجد اور اس سے ملحقہ اراضی احمدیوں کی ملکیت ہے. اسی وجہ سے اطہر شاہ جب اس مقدمے کو عدالت میں لے کر گیا، پولیس نے اس کو یہاں کھڑا کیا تھا، اس جگہ وہاں کا نہیں ہے دفترارے کا، لیکن انہی شرارتوں کے لیے اس کو وہاں مقرر کیا گیا تھا. جب مقدمے کو عدالت میں لے کر گیا تو حقائق ایسے واضح تھے کہ عدالت کو بھی احمدیوں کے حق میں ڈگری جاری کرنی پڑی. جو زبردستی زمین قبضہ کیا ہوا ہے، وہاں کی عدالت ان حالات میں بھی مجبور ہو گئی کہ کاغذات دیکھ کر کچھ شرم کرے اور انصاف کے ساتھ احمدیوں کے حق میں فیصلہ دے. ایک اور دلچسپ واقعہ یہ ہے کہ مضمون نگار لکھتا ہے کہ ایک غریب کاشتکار کے بیٹے کا بازو ٹوکے میں آ کر کٹ گیا تو قادیانیوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ اسے مرزا طاہر کی بدعا لگی ہے. جب اس بات کا چرچا زیادہ ہوا تو گاؤں کے مسلمانوں نے ایک احتجاجی جلوس نکالا. یہ بہت بات کا واقعہ ہے. اور واقعہ کیا ہے؟ بہت پہلے کا واقعہ. اس وقت یہ بات تک فضارہ کے سامنے سے کوئی 1.5 مہینہ پہلے کی ہے. اور اس وقت کسی خادم نے اپنی نجی مجلس میں اس قسم کا اظہار کیا ہوگا. ممکن یہ بھی جھوٹ ہو، مگر مان لیتے ہیں. یہ جماعت احمدیہ کی طرف سے ہرگز کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا گیا. میری بدعا اس بچے کو کیسے لگ سکتی تھی جس کے ہاتھ کٹنے کا واقعہ مجھے ابھی چند دن پہلے معلوم ہوا. اور یہ واقعہ پڑھ کے مجھے افسوس ہوا، اس پہ رحم نہیں آیا. تو یہ مولوی اپنی بدبختیاں میری طرف منسوب کر رہے ہیں. مجاہد مسلمان اطہر حسین شاہ نے مقدمہ دائر کر رکھا ہے جس کی قادیانیوں کو بہت تکلیف ہے. در کر رکھا ہے وہی وقت مقدمہ ہے جو عدالت سے خارج ہو چکا ہے.
گزشتہ سال اثر شان احمدی میں قبرستان میں جا کر قبروں کی بہموچی کی اور ان کے قدموں کو توڑ ڈالا, اور اس کا اقرار اس نے عدالت کے روبرو بھی کیا جو عدالتی کاروائی میں موجود ہے. اس کے علاوہ اس نے گلیوں میں کھمبوں اور احمدیوں کے خلاف کھمبوں پر احمدیوں کے خلاف نفرت آمیز نعرے بھی لکھوائے. اس کا ذکر لمبے چل کے دفعہ کریں اس بس کے ذکر کو. جو مقدمہ احمدیوں پر درج کیا گیا ہے ان کے ظالمانہ طور پر شہید ہونے کے بعد, اس میں یہ درج ہے کہ مرزائی کافر اور مرتد ہیں اور اسلام کے مطابق واجب القتل ہیں. یہ جو اسلام کے مطابق واجب القتل ہے, قتل ہیں لکھا ہوا ہے, اس میں پاکستان کی عدلیہ بھی شامل ہے اس کی تائید میں. جس ملک میں عدل و انصاف کا یہ حال ہو کہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وغیرہ سب ہی بدماش شامل ہوں بیچ میں, تو کیسے ممکن ہے؟ بدماش تو منہ سے لفظ سے نکل گیا ہے, بدماش تو مولوی ہے لیکن مولوی سوار ہے عدلیہ کے اوپر. اس وقت پاکستان میں صرف مذہبی بنیادوں پر 3,007 افراد کے خلاف مقدمے بنے ہوئے ہیں. تخت ہزارہ کے واقعے سے صرف چند دن قبل گھٹیالیہ میں بھی 5 احمدیوں کو دہشت گردگی بھی چڑھا دیا گیا. اب یہاں میری کون سی شادی ہوئی ہے؟ 1984 کے بعد سے اب تک جماعت احمدیہ پر ان کے اپنے شہر میں تمام جلسوں اجتماعات پر پابندی ہے, جبکہ مولوی سال میں کئی بار وہاں جلوس نکالتے اور جلسے کرتے ہیں جن میں احمدیوں کے خلاف نہایت غلیظ زبان استعمال کی جاتی ہے اور احمدیوں کو سر عام قتل کرنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. احمدیوں کے خلاف نفرت آمیز خبریں اور بیانات روزمرہ شائع ہو رہے ہیں, اور ظلم کی انتہا یہ ہے کہ اشتعال انگیز بیان دینے والوں میں لاہور ہائی کورٹ کے حاضر سروس جج ہیں, جسٹس میاں نوی اختر اور جسٹس منیر احمد اس میں شامل ہیں. جسٹس نذیر اختر تو ان دنوں لاہور ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس بھی ہیں. لاہور میں احمدیوں کے خلاف منعقد ہونے والے ایک جلسے میں ان دو جج صاحبان نے شرکت کی, اور ان کے بیانات جو اخبارات نے شیخ خصوصیوں سے شائع کیے وہ ملاحظہ فرمائیے. شان نبی میں گستاخی کرنے والی ہر زبان کاٹ دی جائے جسٹس میاں نذیر اختر. تو اگر یہ ہو تو بہت اچھا ہے, یہ سارے شان نبی میں گستاخی کرنے والے لوگ ہیں, پہلے اپنی زبانیں کٹوا لیں پھر قلم سے جو لکھنا لکھا کریں. نہایت ہی ظالم اور بہودہ احمدی اور شان نبی میں گستاخی کرنے والے, تو سوال نہیں پہ شان نبی کی خاطر تو احمدی جانے دے رہے ہیں, اس جرم میں جانے دے رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. شان نبی تو یہ ہے, وہ اللہ کے رسول ہیں, مگر یہ ان کو تکلیف دیتا ہے اور کہتے ہیں یہ سب سے بڑی حد کے رسول ہے کہ احمدی رسول اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی گواہی دے رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں ان کے جسٹس میاں نذیر اختر سماتے ہیں کہ ایسے گستاخی کرنے والوں کی زبانیں کاٹ لو. پھر لکھا ہے مرتدین کے خلاف کے لیے غازی علم دین شہید کا قانون موجود ہے جسٹس نذیر احمد. اشتعال انگیز اشتہارات کی تو حد ہی کوئی نہیں ہے, آئے دن ہر جگہ ہر دیوار ہر کھمبے پر چھپے ہوئے اشتہار لگے ہوئے ہوتے ہیں جن میں احمدیوں کے خلاف نہایت ہی گندی زبان, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف انتہائی غلیظ بکواس, اور اس کے علاوہ احمدیوں کے قتل عام کی فتاوی شامل ہوتے رہتے شائع ہوتے رہتے ہیں. ایک بیان یہ, احمدی مرتدوں کو 3 دن کی مہلت دے کر 110 کروڑ مسلمانان عالم کی طرح مسلمان ہو جانے کی دعوت عام دیں. 10 کروڑ مسلمانان عالم کس طرح مسلمان ہیں؟ کیا وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب کر کے مسلمان ہوتے ہیں؟ 10 کروڑ
جو مسلمان ہیں وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق میں کلمہ شہادت پڑھتے ہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ وہ سچے اور خدا کے رسول ہیں. 10 کروڑ مسلمانوں کی طرح احمدی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ کون سا احانت کا واقعہ جو احمدی کی طرف منسوخ کر رہے ہیں. اس کہنے کے جرم میں تو ہمارے پیچھے جا رہے ہیں. عجیب ظلم ہے جس کے تاریخ عالم میں کوئی مثال نہیں ہے. جبر کے ذریعے سچی بات نکلوائی جاتی ہے اور یہاں جبر کے ذریعے جھوٹ نکلوایا جا رہا ہے. جو ہم دن دن بولتے ہیں وہ جبر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہو کہ جب ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں تو مراد مرزا غلام احمد کا بیانی ہے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کوئی ایم جی اپنے دل میں ایسا خیال کرے. بس جبر کے ذریعے جھوٹ دلواتے ہیں بلواتے ہیں. سب سے خطرناک قسم کی پرسیکیوشن روس میں ہوئی ہے اور وہاں بھی سچ بلوانے کے لیے پرسیکیوشن کی جاتی تھی, جھوٹ بلوانے کے لیے نہیں. کہتے ہیں ایک لائن میں ایم یو کھڑا کر دیا جائے, جب تک وہ مسلمان نہ ہو جائیں ان کو لائن میں کھڑے کر کے قتل کرنا شروع کر دیں, جب تک سب ایم جی مرتد قتل نہ ہو جائیں ان مرتدوں کو قتل کرنا بند نہ کیا جائے. اب پاکستان ایم یو کی لائن ڈوری لگ جائے وہ مولوی تلوار لے کے اسے چڑھا ہوا ہو, یہ اس بدبخت حکومت کا نتیجہ ہے جو اپنے آپ کو قائد اعظم کے پاکستان کے لیے نافذ کرنے کا دعویٰ کرتی ہے. قائد اعظم کے خواب و خیال میں بھی یہ باتیں نہیں تھیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. تذکرہ صفحہ 509. یا رب فسما دعائی و مزف ادا کا و ادائی و انجز وعدہ کا ونسر عبدہ کا و ارنا ایام کا و شاہر لنا حسامہ کا ولا تذر من الکافرین شریرا. حضرت نوح کی دعا میں لا تذر من الکافرین دیارا آتا ہے, ان سب کافرین ختم ہوئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے خبر دی تھی کہ ان کافروں کی اولاد در اولاد اب دہریے ہی رہیں گے, یعنی عملاً دہریے ہی رہیں گے اور کوئی ان میں خدا پرست نہیں بنے گا. لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعا میں یہ نرمی رکھی ہے کہ ساری قوم کے لیے بد دعا نہیں کی بلکہ فرمایا ہے لا تذر من الکافرین شریرا, جو کافروں میں سے شریر لوگ ہیں ان کو اٹھا لے تاکہ ملک بچ جائے. اس کا ترجمہ یہ ہے یعنی اے میرے رب میری دعا کو سن اور اپنے اور میرے دشمنوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے اور اپنا وعدہ پورا فرما اور اپنے بندے کی مدد فرما اور ہمیں اپنے وعدوں کے دن دکھا, اپنی تلوار ہمارے لیے سونچ اور شریر کافروں میں سے کسی کو باقی نہ چھوڑ. تو اس لیے میں پہلے بھی یہی تاریخ کی تھی اب پھر کہتا ہوں کہ بکثرت یہ دعا پڑھا کریں, اللہم مرزق کل مرزق کل ممزق وساحق تزیقا رب لا تذر على الارض من الکافرین شریرا. آخر پر میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا یہاں پڑھتا ہوں جو موقع کے مطابق ہے اور اسی قسم کا حال احمدیوں کا ہے. آپ نے قوم کو مخاطب ہو کے فرمایا وما تنزل منا الا ان آمنا بآیات ربنا لما جاءتنا. اے فرعون کی قوم یا اے میری قوم, مخاطب کوئی نہیں ہے, یہ اتنا حصہ ہے. وہ جو فرعون کی قوم تھی وہی ظلم کرتی تھی. وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا, تم ہم سے انتقام نہیں لیتے, دشمنی نہیں رکھتے,
مگر اس وجہ سے کہ ہم اپنے رب کی آیات پر ایمان لے آئے ہیں. جب وہ آیات ہمارے لیے آئیں, ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین, تو چاہے ہمارے رب ہم پر صبر اڈیل دے اور اس حالت میں وفات دے کہ ہم مسلمان ہوں اور ہمیں یہ ظالم کبھی بھی غیر مسلم نہ بنا سکیں. الحمد لله نعمله ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.